آلِ احمد سورہ والحمد کی تفسیر لوح پر لکھی ہوئی کتنی حسین تحریر ہے، دل کی آنکھوں سے ذرا دیکھو تو اس مومن میں، دل کی آنکھوں سے ذرا دیکھو کہ زخم کیسا بھی ہو ایک لمحے میں بھرتا ہے، سنو زخم کیسا بھی ہو ایک لمحے میں بھرتا ہے، سنو کہ شام کے دربار میں ایک زلزلہ سا گیا، شام کے دربار میں ایک زلزلہ سا گیا، لہجہ حیدر میں جب زینب نے کی تقریر، لکھی ہوئی کتنی حسین تحریر ہے، کہ سارے اوصاف علی موجود ہیں عباس میں، سارے اوصاف علی موجود ہے عباس میں، اور اکبر مصطفیٰ کی ہو بہ تصویر لوح پر لکھی ہوئی کتنی حسین تحریر ہے، کہ پنج تن سارے سمت کر کر آگے سیر کسا، کس قدر عظمت نشانِ چادر تطہیر ہے، لوح پر لکھی ہوئی کتنی حسین آخری شعر کی بات، خون علی اصغر کب کب گرنے شبیر نے، خون علی اصغر کا کب گرنے دیا شبیر نے، رشت جو ہم پا رہے ہیں صدقہ بشیر، لوح پر لکھی ہوئی کتنی حسین کہ کیوں نہ ہو مومن پہ ناصر رب اکبر مہربان، کیوں نہ ہو مومن پہ ناصر رب اکبر مہربان، ساتھ مومن کے دعائے مادر شبیر ہے، لوح
अपनी हसीन तहरीर।